بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں ڈاکٹر ناظر حسین۔ طب نبوی کی ادویات سے گنج پن یعنی بالڈنس کا علاج۔ شہد کی مکھیاں 11 عدد اور زیتون کا تیل 120 ملی لیٹر یعنی آدھا پاؤ۔ 3 منٹ تک گرم کرنے کے بعد انہیں فلٹر کر لیجئے اور روزانہ رات سر دھو کر خشک ہونے پر اسے لگائیے۔ کم از کم 3 ماہ کے علاج سے گنج پن دور ہو سکتا ہے۔ اگر زیتون کا تیل میسر نہ ہو تو اس میں سرسوں کا خالص تیل استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ایک اور چیز ہے کلونجی۔ کلونجی 1 بڑا چمچہ 1 ٹیبل اسپون یعنی 10 گرام، زیتون کا تیل 100 ملی لیٹر یعنی آدھا پاؤ سے کم۔ 5 منٹ تک تیز گرم کیجئے، اس کے بعد فلٹر کر کے روزانہ رات سر پر لگائیے۔ انشاءاللہ 3 سے 4 ماہ کے علاج سے وہ بال جو کمزور ہو چکے ہیں، وہ مسام جو کھلے ہیں، ان میں سے گنج پن کی علامات دور ہو کر بال نکل آئیں گے اور بال انشاءاللہ مضبوط، توانا اور سیاہ بھی ہوں گے۔